یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے ایمان والو زیادہ ظن سے بچو، اور مراد یہاں پر کیا ہے؟ زیادہ سوئے ظن سے بچو. حسن ظن کے بارے میں تو حضور کی حدیث ہے کہ حسن ظن جو ہے وہ تو عبادت میں سے ہے، حسن الظن من حسن العبادہ، یہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، اور یہ مسند احمد ابن حنبل میں بھی ہے اور سنن ابی داؤد میں بھی ہے، ان کے حوالے سے مشکات میں بھی ہے. اس اعتبار سے حسن ظن تو مسلمان کا وصف ہے، سب سے حسن ظن رکھو، الا یہ کہ کوئی شخص ثابت کر دے کہ میں حسن ظن کے قابل نہیں ہوں، پھر آئندہ کے لیے محتاط رہیے آپ. لیکن کسی سے کوئی معاملہ شروع ہی سے بدظنی پر نہ کیجیے، سوئے ظن پر نہ کیجیے. مجھ سے کہا تھا ایک صاحب نے جو یہاں اس وقت کا یہاں کا جو کونسلیٹ ہے، امریکن کونسلیٹ، اس میں پولیٹیکل سیکرٹری تھے، وہ میرے پاس آئے تھے خلافت کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے کہ یہ خلافت کا آپ نام لے رہے ہیں اس سے مراد کیا ہے. تو وہیں پھر گفتگو ہوئی کہ کانسٹیٹیوشنس کے اندر جو میکینزم رکھے جاتے ہیں، چیکس اینڈ بیلنسز، تو اس نے کہا ہم تو یہ سمجھتے ہیں، ہم نے اپنا دستور اس بنیاد پر بنایا ہے کہ ہر شخص چور ہے، ہر شخص بے ایمان ہے، اور ہمیں اس کا سدے باب کرنا ہے. بڑے سے بڑا آدمی ہو، بڑا نیک ہو، ایماندار ہو، اس کے بے ایمان ہونے میں دیر نہیں لگتی. لہذا ہم نے تو اپنا دستور بنایا ہے کہ ہر جگہ پر چیکس ہوں، بیلنسز ہوں، اور کہیں بھی اختیار جو ہے اتنا نہ ہو جائے کہ کوئی شخص اگر بگڑ جائے تو اس کے ہاتھوں جو ہے وہ قوم کی اور ملک کی اور پوری ریاست کی مٹی پلید ہو جائے. یہ اسلامی اصول نہیں ہے. اسلامی اصول یہ ہے ابتداءً آپ کا معاملہ کسی سے بھی ہو، حسن ظن کی بنیاد پر ہوگا. لیکن یہ کہ اگر اس نے آپ کے حسن ظن کو زخ پہنچائی، ٹھیس پہنچائی، ثابت کر دیا کہ میں حسن ظن کے قابل نہیں ہوں، تو اب آپ سوئے ظن معاملہ کر سکتے ہیں. الحزم فی سوئے ظن، یہ کہاوت ہے، احتیاط اسی میں ہے کہ سوئے ظن سے کام لیا جائے، اس لیے کہ آدمی بچنا چاہتا ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، ابتدا کرنا سوئے ظن سے یہ اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے. لیکن یہاں دیکھیے فرمایا اجتنبوا کثیرا من الظن، زیادہ ظن سے بچو، ورنہ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ ظن سے بالکل چھٹکارا تو ممکن نہیں ہے. پچھلی نشست میں ایک صاحب نے سوال کیا تھا کہ شک میں اور ظن میں کیا فرق ہے. شک یہی ہے کہ ایک انسان کے بارے میں انسان سوچے کہ کہیں یہ کام نہ کر بیٹھے، میں اعتماد تو کر رہا ہوں، کہیں یہ میرے اس اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائے. اور سوئے ظن جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان جو ہے بغیر کسی اسباب کے، بغیر کسی عوامل کے، کوئی سرکمسٹانشل ایویڈنس نہیں ہے، اور خام خواہ کسی کے بارے میں برا ظن قائم کر کے بیٹھ جائے، وہ گویا کہ فیصلہ ہوتا ہے. سوئے ظن جو ہے وہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ مجھے اس شخص کے ساتھ معاملہ سوئے ظن کے ساتھ کرنا ہے. یہ نہیں، البتہ شک کا پیدا ہو جانا یہ کوئی بری بات نہیں ہے، انسان ذرا سا احتیاط کا پہلو ملحوظ رکھ لے. تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم، یقیناً بہت سے ظن گناہ کے درجے میں آ جاتے ہیں. آپ نے ایک شخص کے بارے میں رائے قائم کر لی، یہ برا آدمی ہے، یہ غلط آدمی ہے، یہ تو میرے درپے ہے، میرا دشمن ہی ہے، میری جڑ کاٹتا ہی رہتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ کا طرز عمل اپنے سوئے ظن کی بنیاد پر ہو جائے گا. ہر وقت جو ہے آپ کے طرز عمل سے ظاہر ہوگا وہ سارا آپ کے اندر جو بھرا ہوا مواد ہے، اور اس سے ہو سکتا ہے دوسرے شخص کی خامخواہ دل شکنی ہو، اس کے احساسات مجروح ہوں، اور تمہارے حصے میں اللہ کی طرف سے، اللہ کے جانب سے اعمال نامے میں گناہ کا اندراج ہو جائے کہ ایک شخص کے خلاف خامخواہ اس نے سوئے ظن کیا، جبکہ اس کے لیے کوئی آثار نہیں تھے، اس کے لیے کوئی بنیاد نہیں تھی. تو ان بعض ظن اسم، بعض ظن جو ہے وہ تو گناہ کے درجے کو پہنچ جاتے ہیں.